वेलकम बैक टू दिस चैनल एंड थैंक्स फॉर क्लिकिंग ऑन दिस वीडियो। और इस वीडियो से पहले जो मैंने वीडियोस डाली हैं अभी, तो उन वीडियोस के कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने लिखा कि आप लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे, मिस कर रहे थे वीडियोस पर मेरा रिएक्शन, और मैं रिएक्ट नहीं कर पा रही थी किसी रीज़न की वजह से। लेकिन अब मैं कंटिन्यू कर रही हूँ फिर से आप लोगों के लिए, और बहुत अच्छा लगा जान के कि यू आर वेटिंग फॉर माई रिएक्शन। और ऐसे ही अपना प्यार बना के रखिए, बहुत अच्छा लगता है सच में ये जान के कि बहुत लोग वेट करते हैं इस चीज़ के लिए कि रिएक्शन क्यों नहीं आ रहा है, ऐसी क्या बात हो गई, कहाँ चले गए थे हम कि रिएक्ट नहीं कर पा रहे किसी वीडियो पर। तो अच्छा लगता है जानकर कि लोग हैं जो कि वेट करते हैं। थैंक्स फॉर दिस लव। और मैं वीडियो जो है आज जिस पर रिएक्ट करने वाली हूँ वो है वेरी इमोशनल बयान बाय मुफ्ती तारिक मसूद साहब। इनके अदर वीडियो पर भी मैंने रिएक्शन वीडियोस बनाए हैं, और मौलाना तारिक मसूद जी की जो अदर वीडियोस पर मैंने रिएक्शन किया है उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में ज़रूर डाल दूँगी, आप वहाँ से उन वीडियोस पर मेरा रिएक्शन देख लीजिएगा। और मे बी आपको बैकग्राउंड नॉइज़ आ रहा होगा क्योंकि शादी सीज़न आज से स्टार्ट हो गया है, शादी की वजह से बाहर बहुत ज़्यादा नॉइज़ हो रहा है। शायद आपको आ भी रहा होगा थोड़ा बहुत, तो प्लीज़ इग्नोर इट, आप मेरा रिएक्शन एंजॉय करिएगा। चैनल पर न्यू है तो लाइक कमेंट शेयर यू हैव टू डू। इफ़ यू आर न्यू टू दिस चैनल प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस चैनल एंड हिट द 10 to get latest updates of my upcoming videos. And if you are interested, so you can follow me on my Instagram, and my Instagram link is given in the description box and it is showing on your screen, so you can follow there. So now without wasting any more time, let's get into the video. सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, मैं अपने अखलाक में जो एक्सीलेंसी पैदा करूं तो इस एक्सीलेंसी का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है, यानी सबसे ज़्यादा मीठे अंदाज से बात मैं किससे करूं। आप यूं भी कह सकते हैं आज की ज़बान में, जब मैं बात किसी से करूं तो उसमें शक्कर घोलूं मैं, तो सबसे ज्यादा चीनी और सबसे ज्यादा शक्कर किससे बात करते हुए अपने कलाम में घोलूं। बात आ रही है समझ में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मुक, पूरी कायनात में सबसे मीठे अंदाज से अगर तुमने बात करनी है तो सबसे ज्यादा राइट ये किसका है, तुम्हारी, बोलो ना, माँ का। राइट। सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, क्या अंदाज है। फरमाया, फुम्मा मन। फुम्मा का मतलब होता है उसके बाद, फुम्मा मन। या रसूल अल्लाह, मां के बाद दूसरे नंबर पर मीठे अंदाज से, अच्छे अंदाज से बात करना किसका हक है कि मैं उससे अच्छे अंदाज से बात करूं। मां के बाद, मां का तो पता चल गया, दूसरे नंबर पे जो मैं सबसे बेहतरीन और मिठास के साथ बात करनी है, अखलाक में एक्सीलेंसी पैदा करनी है, मां के बाद दूसरे नंबर पे कौन है वो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया। फरमाया, उम्मुक, मां के बाद दूसरा नंबर भी किसका है, बोलो भाई। क्या अजीब अंदाज है। हालांकि ये आम उर्फ के मुताबिक जवाब सवाल के मुताबिक, बोलो भाई, नहीं है। मुझसे अगर कोई पूछे कि सबसे बड़ा हक किसका, मैं कहूं मां का, वो क्या उसके बाद किसका, तो मैं कहूं मां का, वो कहेगा मैं उसके बाद का पूछ रहा हूं, उसका थोड़ी पूछ रहा हूं। तो ये सरसरी निगाह से देखा जाए तो ये बलागत वाला कलाम नहीं है, ये गलत कलाम है अगर सरसरी निगाह से देखा जाए, क्योंकि हम पूछ रहे हैं कि उसके बाद। मां तो पता चल गया, मां के बाद उसके अलावा बताएं आप, लेकिन नबी दोबारा किसका नाम ले रहे हैं, ये सरसरी नजर में ये कलाम बलीग नहीं है, लेकिन हकीकत में ये बलागत के आला मयार पे पहुंचा हुआ कलाम है। क्योंकि बात को दिल में उतारने का इससे बेहतर तरीका नहीं हो सकता था कि मां के बाद
دوسرا نمبر بھی کس کا ہے؟ ماں کا. اس کا مطلب کیا ہے کہ ماں کے بعد اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ کسی سے بہت ہی میٹھے انداز میں بات کرنی ہے تو یہ حق دوبارہ ماں کو دے دو. دوبارہ کس کو دے دو؟ صحابی نے پھر پوچھا یا رسول اللہ ثم من. دیکھو صحابی کا انداز بھی کیا ہے. وہ چونکہ ان کو یہ تھا کہ مجھے ماں کے علاوہ اب چاہیے کہ کون ہے, اور نبی نے دوبارہ کس کا نام لے لیا؟ ماں کا. لہذا صحابی نے پھر اپنے سوال کو ریپیٹ کیا کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ مجھے میرے سوال کا جواب نہیں ملا. تو انہوں نے تیسری دفعہ پوچھا یا رسول اللہ ثم من. یا رسول اللہ تیسرے نمبر پہ کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امک. تیسرے پہ بھی کون ہے؟ ماں. بولو بھائی, یہ ہے ویمن رائٹس. یہ کیا ہے؟ یہ جو بے شرم لوگ حقوق نسواں اور عورتوں کے حقوق کے نام پہ الو بنا رہے ہیں نا, ان کی باتوں میں مت آیا کرو. ان کا مقصد صرف عورت کو کپڑوں سے آزاد کرنا ہے اور مرد کی دسترس سے آزاد کر کے مرد کے مقابلے میں لا کے مرد کا دشمن بنانا, تاکہ مرد عورت سے محبت کرنا چھوڑ دے, اس کا حق دینا چھوڑ دے. تمہیں اسلام نے عورت کے جو حقوق بیان کیے ہیں اس کے بعد ہمیں کسی اور سے عورت کے حقوق کو سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں کسی لبرل سے, کسی حکومت سے, کسی ویمن رائٹ سے, کسی سے ہمیں سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں اسلام نے بتا دیا ہے کہ ماں کے روپ میں عورت کا کیا حق ہے, بیوی کے روپ میں عورت کا کیا حق ہے, کہ بیٹی کے روپ میں عورت کا کیا حق ہے, بہن کے روپ میں عورت کا کیا حق ہے. اور یہ جو لبرل لوگ ہیں یہ صرف گرل فرینڈ کے حقوق جانتے ہیں. گرل فرینڈ سسٹم معاشرے میں لانا چاہتے ہیں, تمہیں درندہ بنانا چاہتے ہیں, تمہیں زانی بنانا چاہتے ہیں, تمہیں بدکار بنانا چاہتے ہیں. ان کا کوئی فیملی سسٹم نہیں ہے. جو قوم نکاح کی قائل نہ ہو ان کے ہاں ماں بہن بیٹیاں ہوتی ہیں. ماں بہن بیٹی, بھابھی, چچی, خالہ, ممانی, مامی, پھپھی, یہ رشتے تو شادی بیاہ کے نتیجے میں وجود میں آتے ہیں. اولاد ہوتی ہے تو یہ رشتے وجود میں آتے ہیں. پھر ان رشتوں کا پاس رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. جن قوموں میں ہر رشتے ہی نہیں ہے تم ان سے سیکھ رہے ہو کہ عورت کے حقوق ہمیں بتاؤ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تیسرے نمبر پہ کس کا حق ہے؟ بولو بھائی, ماں کا. پھر صحابی نے پوچھا ثم من. اس کے صحابی بھی پوچھتے جا رہے ہیں, دیکھو رک نہیں رہے, کیونکہ ان کے سوال کا جواب مل نہیں رہا کہ یا رسول اللہ آپ ماں کا تذکرہ ختم کریں گے تو پتہ چلے گا کہ ماں کے بعد کس کا حق ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ثم ابوک. چوتھے نمبر پہ کون ہے؟ باپ. پوری کائنات میں اگر آپ کسی سے نرم انداز سے بات کرتے ہیں, میٹھے لب و لہجے میں بات کرتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں جن سے آپ بہت نرم انداز میں بات کرتے ہیں. اپنے باس سے آپ سر کہہ کے بات کرتے کہ نہیں کرتے؟ کبھی آپ نے دیکھا کہ اس نے تھوڑا سا سختی کی ہو, آپ نے آنکھیں ماتھے پہ رکھ لی ہوں؟ کبھی دیکھا آپ نے؟ ہے بھائی, ایک فوجی اپنے آفیسر کے سامنے کیسے بات کرتا ہے؟ آپ نے دیکھا کبھی وہ ابے تبے سے بات کر رہا ہو؟ ہیں میں کسی کی نہیں سنتا, میری اپنا لائف اسٹائل ہے, سر مجھے زیادہ آرڈر نہ دیا کرو. کبھی دیکھا آپ نے ایسے اسٹائل میں بات کر رہا ہو؟ سر یہ جو آپ ہر وقت کی نصیحتیں کرتے ہیں مجھے سمجھ میں نہیں آتی. آفیسرز کر رہے ہوتے ہیں نا فوج میں, چونکہ زیادہ احترام ہے اس لیے میں ان کی مثال دے رہا ہوں. ایک بریگیڈیئر آیا اور ایک عام فوجی کو سمجھا رہا ہے
کہ یہ کیا کرو یہ کیا کرو. وہ جواب میں کبھی دیکھا کہ سر یہ زیادہ نصیحتیں مجھے اچھی بولو نا, سر مجھے نہیں اچھی لگتی زیادہ ہر وقت کی نصیحتیں. حالانکہ وہ آفیسر اس کو تنخواہ نہیں دے رہا, تنخواہ اس کو گورنمنٹ دے رہی ہے. اس آفیسر کے اس پر احسانات نہیں ہے, صرف ایک ڈسپلن کو برقرار رکھنے کے لیے آرڈر دیا ہے کہ تمیز سے بات کرو. اس نے آپ کے لیے قربانیاں دی ہیں, وہ آپ کے لیے لوگوں سے لڑا ہے. لڑتے ہیں کہ نہیں لڑتے؟ بھائی میرے بیٹے کو گالی دی کیوں تو نے؟ وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ اس سے بھی آپ اس سے آگے چلے جائیں. آپ کی ماں نے جو آپ کو بچپن میں محبت سے پالا عزت کے ساتھ, تو ماں کو یہ شیلٹر کس نے دیا ہے بھائی؟ باپ نے. باپ اگر نہ شیلٹر دیتا وہ اتنی محبت کے ساتھ نہیں پالتی. یہ ٹاپک مجھے چینج کرنا پڑے گا, میری میٹر جو ہے نا شارٹ ہو جاتا ہے, بولا نہیں جاتا اس ٹاپک پر. خیر ہم اپنا جو موضوع لے کے چلے تھے اسی کو کرتے ہیں. تو دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ چوتھے نمبر پہ سب سے زیادہ حق کس کا ہے؟ بولو بھائی, باپ کا. اور اس کی علماء نے ایک حکمت یہ بھی بیان کی ہے کہ باپ چونکہ مرد ہے نا تو اس میں برداشت کی قوت, ماں میں برداشت نہیں ہوتی. اس سے بدتمیزی کرو گے بیچاری روتی رہے گی, باپ کھینچ کے 2 تھپڑ ایسا ہی ہے نا, باپ سے زیادہ نہیں اور لگا دے گا 2-4 کی. ماں بیچاری کڑتی رہتی ہے بیٹھ کے. تو میں مثال دیتا ہوں کہ ایئر ہوسٹس سے اخلاق سیکھا کرو. جس اسٹائل میں ایئر ہوسٹس آپ سے بات کر رہی ہے, تو جب ماں سے بات کرو نا تو اس اسٹائل میں 3 چمچ چینی, 3 چمچ حدیث میں 3 گنا ہے نا, تو جتنی چینی آپ اپنے باس سے بات کرتے ہوئے اپنے کلام میں ملاتے ہو, اپنی ماں سے بات کرتے ہوئے 2 چمچ اس میں اضافی ڈال لیا کرو, تو ٹوٹل کتنے ہو جائیں گے؟ 3 چمچ ہو جائیں گے. اتنا میٹھا کلام ہونا چاہیے کس سے بات کرتے ہوئے؟ ہم نے بڑے بڑے علماء کو دیکھا ہے, ان کے والدین بالکل دیہاتی, کچھ بھی نہیں آتا ان کو, بالکل گنوار, نہ بات کرنے کی تمیز نہ اٹھنے بیٹھنے کی تمیز, لیکن بیٹے بن گئے بہت بڑے عالم, اللہ نے بڑی عزت دی. لیکن وہ اپنے باپ کا ایسا احترام کرتے تھے, ایسا بچھ جاتے تھے باپ کے سامنے, ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ کوئی کیا عالم ہے, کوئی مفتی ہے, کوئی بزرگ ہے. تو کیونکہ جذبات ساتھ نہیں دے رہے, ورنہ ایسے کچھ واقعات آپ کو سناتا. بھائی اللہ کا حکم ہمارے لیے کیا ہے, کافی ہے نا. آئی ہوپ آپ کو میرا ریاکشن اس ویڈیو پر بہت اچھا لگا ہوگا, اور مفتی جی کا جو یہ بیان تھا وہ واقعی میں ایموشنل تھا, اور وہ بھی بہت زیادہ ایموشنل اس ویڈیو میں ہو رہے تھے, اور بات ہی کچھ اس طریقے کی ہے. اور جب ماں باپ کی بات آتی ہے, پیرنٹس کی بات آتی ہے, تو ہر کوئی ایموشنل وہاں ہو ہی جاتا ہے, اور وہ پورے ویڈیو میں وہ نم ہو رہے تھے اس جگہ پہ. آپ لوگ بھی ان کو دیکھ پا رہے ہوں گے, مجھے بھی بہت زیادہ وہ نم لگ رہے تھے, بار بار ان کی آنکھیں بھر رہی تھی, گلا روندھ رہا تھا بولتے ٹائم پر. اور واقعہ انہوں نے بہت اچھا سنایا کہ جو انہوں نے اللہ سے پوچھا کہ کس کے لیے ہمیں سب سے زیادہ میٹھا شبد یوز کرنا چاہیے, کس کے لیے سب سے زیادہ شہد شکر ڈال کے ہمیں ورڈس یوز کرنے چاہیے. تو انہوں نے وہاں جو جواب دیا وہ صرف ماں کا دیا 3 بار, اس کے بعد انہوں نے پتا کو رکھا.
तो उन्होंने उसमें ये दिखाने की कोशिश की इस पूरे बयान में कि जो माँ का जो एक प्लेस है हमारी लाइफ में या किसी भी पर्सन की लाइफ में, वही सर्वश्रेष्ठ और वही सुपीरियर होता है। उसके बाद हर इंसान का प्लेस जो है वो सेकंड नंबर पे आएगा। इवन जो पिता है उसको भी सेकंड पे रखना बताया है। हालांकि इस वीडियो में तो उन्होंने चौथे नंबर पर ही रखा है, क्योंकि 3 बार के क्वेश्चन में उन्होंने माँ को ही जिक्र किया है कि उन्हीं के लिए हमें सबसे ज़्यादा अच्छे तरीके से बोलना चाहिए। लेकिन पहले नंबर पर हमेशा माँ को ही रखना ज़्यादा सही है। और सही बात भी ये है क्योंकि सबसे पहली जो एक कहें हम हमारी क्रिएटर है जो हमें इस धरती पर लेकर आ रही है, तो वो वही है। तो उससे बढ़कर शायद ही कोई दूसरा इंसान वहाँ तक होगा। तो हैट्स ऑफ है इस चीज़ के लिए और दुनिया की सभी माँओं के लिए। वीडियो बहुत अच्छा लगा, बहुत ज़्यादा इमोशनल था और एक अच्छा फील दिया इस वीडियो ने। और बहुत अच्छे से एक जो हमारा थोड़ा एक इमोशनल जो अटैचमेंट होता है वो, और एक जो हार्ट वाली चीज़ें होती है उस चीज़ों को टच करने वाला ये क्लिप था। काफ़ी अच्छा लगा। आई होप कि आपको मेरा रिएक्शन वीडियो पर अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन है आपके पास, लिखिएगा कैसा लगा आपको मेरा रिएक्शन। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।